بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک مائی چینل. تو فرینڈز ویورز، آج کے کلیکشن میں ہم آپ لوگوں کو کروشٹ میں جیکٹس دکھائیں گے، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سے ڈفرینٹ کلر اور ڈیزائنس میں کلیکشن لا سکتے ہیں. تو ویورز، آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی، خوبصورت اور منفرد سے کلر ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے، منفرد سی ویڈیوز دیکھنے کو ملے گی. فرینڈز، ہم آپ لوگوں کی پسند ڈیمانڈس کے مطابق کلیکشن اور ڈیزائنز لے کر آئے ہیں. تو یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت جیکٹس ہیں، کلر اور ڈیزائنز دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سے ہیں، اور کروشٹ میں کتنی خوبصورتی اور نفاست سے یہ بنائی گئی ہیں، آپ لوگ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں. ویورز، آپ لوگوں کو یقیناً ہمارے آئیڈیاز اور ہماری کلیکشن بہت ہی پسند آتی ہے. تو ویورز، اسی طرح ٹچ میں رہیے گا ہمارے چینل کے ساتھ، اور ہماری ویڈیوز آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا. ہم آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق منفرد اور خوبصورت سے ڈیزائنز لے کر آئیں گے، کلیکشن لے کر آئیں گے. فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی منفرد سی ویڈیوز آئیڈیاز ہمارے چینل پہ دکھائی جاتی ہیں آپ لوگوں کو. تو فرینڈز، سبسکرائب کیجیے گا ہمارے چینل کو، بیل آئیکن کلک کیجیے گا، جس سے ہماری نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن مل سکے گی آپ لوگوں کو، اور آپ لوگ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آئیڈیاز دیکھ سکیں گے، ہماری کلیکشن دیکھ سکیں گے. ہم اسی طرح آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت اور منفرد سے ڈیزائن دکھائیں گے، منفرد سے ویڈیوز دکھائے جائیں گے آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ. فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آتے ہیں، جو یقیناً آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آتے ہیں. تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا ہمارے چینل کو، بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا، اور ٹچ میں رہیے گا ہمارے چینل کے ساتھ. ویڈیو شیئر کیجیے گا فرینڈز، نیبرز وغیرہ میں، فیملی ممبرز وغیرہ میں، جس سے آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ مزید لوگوں کو بھی ہماری کلیکشن سے ڈیزائنز اور آئیڈیاز دیکھنے کو مل سکیں گے، خوبصورت اور منفرد سی کلیکشن دیکھ سکیں گے، خوبصورت سے ڈیزائنز کیری کر سکیں گے. فرینڈز، آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئیں گے ہمارے آئیڈیاز، ہماری ویڈیوز تو یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، کلر اور ڈیزائنز کتنے خوبصورت سے ہیں جیکٹس کے، بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. ویورز، بہت ہی پسند آ رہے ہوں گے آپ لوگوں کو. ہم آپ لوگوں کی ڈیمانڈس کے مطابق منفرد اور خوبصورت سے ڈیزائنز لے کر آتے رہیں گے، خوبصورت اور منفرد سے کلیکشن لے کر آتے رہیں گے، فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سے کلر ڈیزائنز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملیں گے. تو ویورز، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا ہمارے ویورز کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور مزید کس ٹائپ کے ڈیزائنز آپ لوگ ہمارے چینل پہ دیکھنا چاہتے ہیں. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ. نیکسٹ ویڈیو میں منفرد اور خوبصورت سا آئیڈیا لائیں گے. اللہ